AFNS आर्मी का बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है, इससे क्या बनता है बेटा सर? आर्म फोर्सेस नर्सिंग सर्विसेज। ठीक है, क्या इस कोर्स के थ्रू जो बच्चियां हैं, जिन बच्चियों ने FSC की हुई है आजकल अप्लाई, इन तीनों आप तीनों आज अप्लाई किया अभी बैठ के, यस सर। तो इसके थ्रू आप कौन सी जॉब अप्लाई करती हैं? इसके किस जॉब में जाती हैं? जो FSC के बाद जाती हैं वो BSc नर्सिंग करती हैं 4 साल के लिए। कहाँ पे फिर करती हैं? आर्मी की इसकी में रावलपिंडी के सेंटर लाहौर करते हैं, लाहौर में करती हैं। किधर करती हैं लाहौर। ये कोर्स? लाहौर BSc का 4 साल कोर्स BSc नर्सिंग करती हैं, Yes, sir. क्वालिफाइड नर्स बन जाती है वहाँ पे, 4 साल कोर्स है। उसके बाद दूसरा क्या बताई थी आप? फिर उनको जाके रैंक मिलता है सेकंड लेफ्टिनेंट का। नहीं, फिर 6 माह इधर ट्रेनिंग करेंगी ना, Yes, sir. वहाँ से फिर आएंगे आके फिर आपने पिंडी में ट्रेनिंग करनी है। किधर ट्रेनिंग करनी है ये सब क्लियर पता होना चाहिए, कहाँ मैंने ट्रेनिंग करनी है। Yes, sir. फिर यहाँ आपने ट्रेनिंग करनी है 6 माह। और जो बच्चियाँ ऑलरेडी जिन स्टूडेंट ने फीमेल ने अब BSc 4 साल किए हुए नर्सिंग, तो वो फिर डायरेक्ट इधर ही पिंडी में ट्रेनिंग करती हैं 6 माह की सिर्फ। कितनी? 6 माह। जिस तरह DSSC के हमारे बच्चे आते हैं, DSSC एक कोर्स है जिससे क्या बनता है पता है आप लोगों को? डायरेक्ट शॉर्ट सर्विस कमीशन। क्या? डायरेक्ट शॉर्ट सर्विस कमीशन। इसके थ्रू वो बच्चे जो जिन बच्चों ने, मेल की बात मैं करूँ, मेल स्टूडेंट की बात करूँ, वो मेल स्टूडेंट जिन्होंने BS किए हुए हैं, क्या किए हुए हैं? BS किए या MS किए हुए, वो अप्लाई करते हैं। कम से कम मिनिमम इसमें क्वालिफिकेशन BS है, BS 4 साल का होता है वो, या MA किया हो। अभी तो MA बहुत कम यूनिवर्सिटी में करा रहे हैं, ज़्यादातर BS ही करवा रहे हैं। तो आफ्टर BS स्टूडेंट्स कैन अप्लाई इन DSSC, और थ्रू DSSC क्या वो बनते हैं? कैप्टन बनते हैं। और DSSC के जो स्टूडेंट होते हैं इनकी ट्रेनिंग कितनी होती है? जस्ट 5 months एंड 2 weeks, यानी कि कितने हफ्ते की ट्रेनिंग हो? 22.5 हफ्ते की तकरीबन। ऐसा ही है ना, 6 माह की ट्रेनिंग, जैसे 5.5 माह आपकी ट्रेनिंग है, 2 हफ्ते आपकी छुट्टी दी जाती है, ज्वाइनिंग टाइम होता है वो या एजुकेशन कोर में जाते हैं या मुख्तलिफ दीगर जो कोर हैं वहाँ पे आप जाते हैं DSSC के थ्रू। इसलिए एक कोर्स ICTO का भी होता है, ICTO उसी ट्रेनिंग भी जस्ट थोड़ी सी होती है, ठीक है। 6 माह 1 साल की ट्रेनिंग है, कंफर्म कर लीजिएगा सही, मेरे ज़हन में भी थोड़ा भूला हुआ है इसका ICTO का। तो ICTO के थ्रू भी बच्चे और बच्चियाँ दोनों अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने BScs किए हुए हैं, जिन्होंने BScs या BSIT किए हुए हैं, कंप्यूटर के होते हैं, जिन्होंने BS में कंप्यूटर साइंस के किसी भी फील्ड में किए हुए हैं। तो इसके थ्रू आप जाके अप्लाई करके कैप्टन बनते हैं डायरेक्ट। इसमें मेल की और फीमेल की बहुत सीटें होती हैं। तो इस बच्चियाँ अक्सर पूछती हैं मुझसे कि सर किस में BS करें? एक तो अपना शौक़ होना चाहिए, जिस शोबे में आप जाना चाहिए। अगर शौक़ नहीं है तो फिर फ़ायदा नहीं है ना, शौक़ कोई अपना वो बना लें, पेशा बना लें। अगर आपको शौक़ है कंप्यूटर साइंस की फील्ड में आगे जाने का, तो आप BScs करें या BSIT करो। तो इसके आगे आर्मी में तो बहुत ज़्यादा इसमें मतलब स्कोप बहुत ज़्यादा है इसका आर्मी में। इसके थ्रू अगर आप कैप्टन सेलेक्ट होती हैं, ICTO में जाती हैं, तो मेजर जनरल तक जा सकती हैं। कितने मेजर जनरल तक आप जा सकते हैं। इसमें लड़के भी, ना सिर्फ लड़कियाँ बल्कि लड़के भी जा सकते हैं। इस तरह PMA लॉन्ग कोर्स बेटा क्या होता है? ऐसा बताएगा जो भी आप लोग तैयारी कर रहे हैं PMA लॉन्ग कोर्स की। PMA लॉन्ग कोर्स पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी बाद में, वो तो अकेडमी है ना। और जो बाद बच्चों को ये नहीं पता था ISB क्या है, इनिशियल टेस्ट क्या है, और ये कोर्सेज क्या होते हैं, इसका पता ही कंफर्म ही नहीं होता, पता ही नहीं होता बच्चों को, और अप्लाई कर तैयारी करने के लिए जा रहे होते हैं, सॉरी अप्लाई करके टेस्ट देने के लिए जा रहे होते हैं। PMA तो अकेडमी है ना, PMA पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी है। पाकिस्तान रिसालपुर एकेडमी कहाँ पे वाक़ है? रिसालपुर, मैंने बता दी रिसालपुर वाक़ है। पाकिस्तान नेवल एकेडमी कहाँ वाक़ है? कराची में वाक़ है। PMA पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी कहाँ वाक़ है? एबटाबाद के शहर काकुल में वाक़ है। काकुल एक जगह है छोटी सी, बेसिकली एबटाबाद का ही हिस्सा है, वो गाँव है। तो बहुत बड़ी एकेडमी है PMA, कभी आपको इंशाल्लाह ले जाएंगे, PMA दिखाएंगे। तो PMA में बहुत से कोर्सेज़ के थ्रू बच्चे जाते हैं जो GC बनते हैं। GC किसे कहते हैं? जेंटलमैन कैडेट्स, जो वहाँ ट्रेनिंग करते हैं। और एक टाइम पे 3-4 हज़ार कैडेट्स ट्रेनिंग कर रहे होते हैं। तो हर टर्म में देखें आप 1-1 हज़ार बच्चे हैं हर टर्म में। टोटल PMA लॉन्ग कोर्स कितनी टर्म्स होती हैं? 4 टर्म्स हैं। कितनी टर्म्स हैं? 4 टर्म्स होती हैं। इस तरह सिर्फ PMA लॉन्ग कोर्स तो नहीं है ना, लॉन्ग कोर्स 2 साल के जो आप लोग जिस थ्रू जाते हैं। इस तरह शॉर्ट कोर्स होते हैं, ग्रेजुएट कोर्स 1 साल के, ठीक है। आफ्टर ग्रेजुएशन जाते हैं बच्चे, मेल जाते हैं इसमें भी सिर्फ। इस तरह BS के थ्रू फिर वो बच्चे जाते हैं DSSC के थ्रू। DSSC के थ्रू BS करने के बाद DSSC के थ्रू IC कोर्स होता है। कौन सा कोर्स होता है ये? IC इंटीग्रेटेड कोर्स होता है, जिसमें मैं गया था। इंटीग्रेटेड कोर्स में डायरेक्ट कैप्टन लगते हैं। और जो कैडेट्स होते हैं वो ऑफिसर कैडेट्स होते हैं। क्या होते हैं? ऑफिसर। जेंटलमैन कैडेट्स होते हैं लेकिन ऑफिसर कैडेट होते हैं। ट्रेनिंग के दौरान ही अफसर है, यानी कि वो एक लिहाज से कह सकते हैं। कितने एजाज़ की बात, लेकिन उसमें सीटें ज़्यादा बहुत कम है, सब्जेक्ट की सीटें हैं, जाते ही आप अफसर बन गए।
تو بعد میں 6 ماہ یا 5 ماہ اور 2 ہفتے کے بعد آپ پاس آؤٹ ہوتے ہیں, کیپٹن کا رینک لگاتے ہیں, اور 2 ہفتے کی جوائننگ وہ ٹائم ہوتا ہے. اس طرح بچیوں کا جو ہوتا ہے وہ ایک کورس ہوتا ہے LCC. کون سا کورس ہوتا ہے؟ LCC سے کیا بنتا ہے کسی بچی کو؟ لیڈی کیڈٹ کورس. وہ FSC کے بعد نہیں جاتی بچیاں, BS کے بعد جاتی ہیں. کس کے ساتھ بعد جاتی ہیں؟ BS کے بعد. یہ کورسز بہت سے ہیں. آفٹر BS لیڈیز کین جوائن آرمی تھرو وچ کورس؟ لیڈی کیڈٹ کورس. تو LCC کے تھرو بچیاں جاتی ہیں اور کیپٹن بنتی ہیں. ان کی ٹریننگ جیسے DSSC میں 6 ماہ میلس کی ہوتی ہے, اس طرح فیمیلس کی 6 ماہ کی ٹریننگ ہوتی ہے, جس میں 2 ہفتے تو جوائننگ ٹائم دیے جاتے ہیں, یعنی 5.5 ماہ کی ٹریننگ ہے تقریباً. یہ تو اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. تو یہ نہیں کہ آپ اس کو اویل نہ کریں, یہ تو اپنے اوپر ہے نا کہ میں نے کس شعبے میں کیسے جانا ہے. اس طرح پاکستان ایئر فورس میں میٹرک کے بعد بچیاں جا سکتی ہیں. ایئر فورس میں میٹرک کے بعد لڑکے بھی جا سکتے ہیں. لڑکے جب جاتے ہیں ایئر فورس میں میٹرک کے بعد, تو کون سا رینک پہلا ملتا ہے انہیں؟ ایئر مین. کون سا رینک ملتا ہے؟ اور آج کل ایئر مین کی سیٹیں آئی ہوئی ہیں, بچوں کے لیے اطلاع ہے کہ آج کل کس سیٹیں آئی ہوئی ہیں؟ ایئر مین. جو بچے ہمارے گروپ کا حصہ ہیں انہیں اپڈیٹ ملتی رہتی ہے. آپ کو پتہ ہے میں مختلف شعبے ہیں آرمی نیوی ایئر فورس کے, جو مختلف کورسز ہوتے ہیں ان کی ایڈورٹائزمنٹ بھی شیئر کرتا رہتا ہوں. چینل بھی ہیں 2 میرے, اس کے علاوہ واٹس ایپ گروپ بہت سے ہیں. تو اس میں آپ اپڈیٹ رہنا چاہتے ہو, ٹھیک ہے, آرمی نیوی ایئر فورس کے مختلف شعبہ جات کے حوالے سے جابس آ رہی ہیں, تو اس میں ضرور آپ اس کو فالو کر لیں تاکہ آپ کو معلومات ملتی رہیں. اس طرح میٹرک کے بعد جو بچے نیوی میں جاتے ہیں ان کا پہلا رینک کیا ہوتا ہے جو ایئر مین کے برابر ہے؟ سیلر کریں. کون سا رینک ہے؟ سیلر. سولجر, آرمی میں سولجر ہوتا ہے, نیوی میں سیلر ہوتا ہے, اور ایئر فورس میں ایئر مین ہوتا ہے. یہ تینوں ایکول ہیں. تینوں کیا ہیں؟ ایکول ہیں. پھر آپ خود شوق رکھیں, بعض بچے کہیں آرمی اچھی ہے, ایئر فورس بہتر ہے یا نیوی اچھی ہے. یہ تو آپ کی اپنی مرضی ہے نا, یہ تو آپ خود تحقیق کریں کہ کس میں آپ جانا چاہتے ہو. تو وہ آرمی جو بڑی فورس ہے, زیادہ مطلب 6-7 لاکھ ہماری آرمی ہے, ٹھیک ہے. ایئر فورس چھوٹی سی ہے, ٹھیک ہے نا. اس طرح نیوی اس سے بھی چھوٹی ہے. تو پھر آپ دیکھیں پھر نیوی کی پوسٹنگ کہاں ہوتی ہیں, ایئر فورس کی پوسٹنگز کہاں ہوتی ہیں, پاکستان آرمی کے سولجر کی پوسٹنگ کہاں ہوتی ہیں, ان کے کام کیا ہیں, سولجر کا کیا کام ہے, ایئر مین کا کیا کام ہے. پھر اس کے آگے شعبے ہیں, ٹھیک ہے. ایئر مین کے آگے کیا ہے؟ ڈفرینٹ شعبے ہیں. ہر شعبے کا الگ کام ہے. ٹیکنیشین کا الگ کام ہے, ڈرائیور کا الگ کام ہے, MT والے کا الگ کام ہے, ٹھیک ہے نا. ایروناٹیکل انجینئرنگ والے کا الگ کام ہے. سارے کا کیا ہے؟ الگ کام ہے. اس طرح آرمی میں مختلف شعبے ہیں. AMC الگ ہے. اگر آپ AMC بھی جاتے ہیں ظاہر نرسنگ والے ہوں گے. نرسنگ والے جو CMH میں لگتے ہیں وہ سپاہی تو جا سکتے ہیں, لیکن ڈائریکٹ افسر نہیں جا سکتے, وہ فیمیل جاتی ہیں. کون جاتی ہے؟ نرس جو ہوتی ہے, فیمیل افسر ہوتی ہے, میل نہیں جا سکتا کیپٹن ڈائریکٹ. لیکن یہ جو فیمیل ہیں سینک لیفٹیننٹ جاتی ہیں, اور پھر لیفٹیننٹ پھر کیپٹن, یہ اس میں جا سکتی ہیں. لیکن جو بچے جائیں گے میٹرک کے بعد جاتے ہیں نرسنگ, ان کی ٹریننگ ہوتی ہے AMC سینٹر ہمارا ایبٹ آباد میں, وہاں ٹریننگ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. جتنی ٹریننگ ہوتی ہے سال کی جو بھی ہے اس کے کورس کراتے ہیں. پر CMH مختلف CMH وغیرہ میں بارڈروں پہ ان کی پوسٹنگ ہو جاتی ہے, جہاں بھی یونٹ ہوتی ہے. ہر یونٹ کے اندر بھی نرسنگ اسٹاف ہوتے ہیں, مختلف کالجز میں بھی ہوتے ہیں, جس طرح ملٹری کا JLM ہے, مری ہے, سوئی ہے, یا مختلف نسٹ وغیرہ آرمی جتنے کالجز ہیں, ٹھیک ہے. ہر کالج میں ذرا ہر ایک کے اندر ہاسپٹل ہوتے ہیں. ہاسپٹل میں ڈاکٹر بھی ہوتا ہے یا ہوتی ہیں, اور نرسنگ اسٹاف بھی ہوتے ہیں. تو پھر یہ زیادہ تر سولجر جو AMC والے ہیں وہ جاتے ہیں. ان کا آگے رینک بڑھتا رہتا ہے. صرف سولجر تو نہیں رہے گا نا, پھر ظاہر ہے کہ نائک بنے, نائک کے بعد پھر حوالدار بنتے ہیں, حوالدار کے بعد پھر نائب صوبیدار میجر, اس طرح آگے اگر بعض جو ہیں وہ آنری کیپٹن بن کے ریٹائر ہو جاتے ہیں. اس طرح جو بچے اور بچیاں ہیں آرمی میں جا سکتے ہیں. آفیسر بھی, کیپٹن ڈاکٹر, اس کے لیے کیا کوالیفیکیشن ہونی چاہیے کیپٹن ڈاکٹر کے لیے؟ جب آپ جاتی ہیں کیپٹن ڈاکٹر بنے, MBBS ہونا ضروری ہے. کیا ضروری ہے؟ MBBS کیا ہوگا تو آپ کیپٹن ڈاکٹر بنیں گے نا. تو وہ بچے اور بچیاں جو آرمی میڈیکل کالج کے تھرو جاتے ہیں, ان کو یہ فائدہ ہے کہ آپ کا خرچہ وغیرہ سارا کیا آرمی برداشت کرتی ہے, تو یہ فائدہ ہو جاتا ہے. اس طرح آپ ڈینٹل کا ایک ہے سسٹم آرمی کا, FSC کے بعد بچیاں بھی جا سکتی ہیں. اور بچے جو ہیں وہ تو آرمی میڈیکل کالج میں مطلب یونیفارم والے ہوتے ہیں, اگر سلیکٹ آپ ہو جاتے ہیں FSC کے بعد پری میڈیکل اگر آپ نے کیے ہوئے تو بہت خرچہ ہے ڈاکٹر بننے پہ. لیکن اچھے جو قابل ترین ہیں بچے وہ پھر ظاہر آرمی میں آرمی میڈیکل کالج میں پڑھتے ہیں, اور یہاں پر 4 سال پڑھنے کے بعد پھر ان کی ٹریننگ ہوتی ہے کہاں پہ؟ PMA میں. یعنی ڈاکٹر بھی PMA میں ٹریننگ کرتے ہیں, ایسے نہیں بن جاتے ہیں. اس طرح کچھ ڈاکٹر آتے ہیں سول سے, اگر انہوں نے MBBS کی ہوئی ہے. کہاں سے کی ہے؟ سول کی کسی یونیورسٹی کالج میڈیکل کالج سے کی ہے, MBBS کی ڈگری حاصل کی ہوئی ہے, جو ریکاگنائزڈ ہے, HEC سے جو ریکاگنائزڈ ہے. تو پھر سلیکٹ ہوتا ہے, جس طرح ہم لوگ ایجوکیشن کور میں جاتے ہیں, تو ان کی پھر ہمارے کورس میٹ ہوتے ہیں, وہ
ठीक है। जब मैं सेलेक्ट हुआ था आर्मी में, तो एजुकेशन कोर के मेरे साथ थे अफसर, टोटल जो कोर्स मेट हैं 32 थे, और जो डॉक्टर थे 80 डॉक्टर थे, और रूममेट वगैरह मेरे सारे डॉक्टर ही थे। एजुकेशन कोर के तो मेरे साथ रूममेट एक भी नहीं था, तो डॉक्टर चूँकि ज़्यादा थे, तो वो डॉक्टर भी हमारे जो कोर्स मेट हैं वो इस टाइम लेफ्टिनेंट कर्नल और फुल कर्नल हैं, ये जो कोर्स हमारा अभी हो चुके हैं। तो इस तरह फ़ायदा ये हो जाएगा अगर आपने सिविल से किए हुए कि आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है, जिस तरह इन बच्चियों की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। तो इसलिए मोरल डाउन ना करें कि मैं सिर्फ इसमें AFNS में ही अप्लाई कर सकती हूँ। तैयारी करो, अभी से तैयारी करें। इसके अलावा FMT क्या होता है बेटा? फीमेल मेडिकल टेक्नीशियन। तो ये किस शोबे में, कौन से है? नेवी में। ये किसके बाद जाती हैं? FMT किस? मैट्रिक के बाद। मैट्रिक अभी आई हुई हैं सीटें, पीछे आई अभी टेस्ट स्टार्ट। मैं सदर में जो मैडम कह रही थी ना, मैं जो मैडम कह रही थी कौन से टेस्ट FMT क्यों होंगे? FMT की रजिस्ट्रेशन ख़त्म हो चुकी है मेरा ख्याल है, ऐसा ही है या हो रही है? ख़त्म। उसके टेस्ट स्टार्ट होंगे ना FMT के, जो रश बना हुआ है। ज़रा कि अगर नर्सें तो बहुत ज़्यादा जिन बच्चियों ने किए हुए हैं, नर्सिंग कोर्स किए, जगह जगह नर्सिंग कॉलेज हैं, तो आपको पता ही है। तो ये बहुत अच्छा शोबा है, और ये ऐसा शोबा है नर्सिंग का, अगर आप नर्सिंग करते हैं, वैसे भी अगर सिविल में नर्सिंग कर रहे हैं, कॉलेज किसी नर्सिंग कॉलेज में पढ़ रहे हैं, बच्चे हैं या बच्चियाँ, हर जगह पे डॉक्टर और नर्स की ज़रूरत होती है। हर बंदे ने बीमार होना होता है। वो लिखा था ना, मैंने स्टेटस क्या लगाया था कि सेहतमंद वो है जो टेस्ट नहीं करवाता। टेस्ट कराए बीमार ही है, हम सारे बीमार हैं, कोई ना कोई बीमारी हमें है। जब सारे मरीज हैं तो डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है, नर्स की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए अगर बच्चे ये कहते हैं ना हम कुछ नहीं, ज़िंदगी बेरोज़गारी बहुत है पाकिस्तान में, कोई बेरोज़गारी नहीं है। नर्सिंग में मिलती नहीं है लोग, नर्सिंग की तरफ आ जाओ ना। अगर आप समझते हैं हम ज़्यादा वो नहीं कर सकते, डॉक्टर बनने का फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते या हम नहीं जा सकते, तो आप नर्सिंग प्राइवेट थोड़े कॉलेजेस हैं, जगह जगह पे कॉलेजेस हैं। किसी भी नर्सिंग कॉलेज में एडमिशन लें, चाहे लड़के हैं लड़कियाँ, आप स्किल सीख रही हैं। इंजेक्शन लगाना एक स्किल है ना, हर चीज़ की स्किल है ये। तो नर्स जो है, अगर किसी देखें कितने सारा काम तो नर्स कर रही है, प्रैक्टिकल तो नर्स कर रही है ना, नर्सिंग स्टाफ कर रहे हैं, पूरा ऑपरेशन करते हैं उनके डॉक्टरों के साथ साथ हेल्प करते हैं पूरी कंप्लीट। वो पूरे डॉक्टर बन चुके होते हैं एक लिहाज से। अभी हमारे कहीं दोस्त इधर आते हैं नर्सिंग वाले, डॉक्टरों की तरह उनका नॉलेज होता है, हर दवाई का पता है, हर चीज़ का पता है। डिग्री चूँकि उनके पास वो नहीं है MBBS की, नर्सिंग के, तो अपने शोबे में तो कम से कम रह के कमाई तो कर सकते हैं ना। इसलिए वो घर बैठने से बेहतर है कि आप किसी नर्सिंग वाले कॉलेज में दाखिला ले लो, ताकि आप क्या हो फ़ायदा पहुँचे, बजाय प्राइवेट नौकरी 30,000 40,000 नौकरी करने से बेहतर नहीं है कि आप सरकारी किसी हॉस्पिटल नर्स लग जाओ। अभी हमारे पास उस दिन आई नर्सें आई थी बेनज़ीर हॉस्पिटल से, माशाल्लाह कमा रहे हैं। ये तो चलो अभी इनको हो गया ना सिस्टम। बाकी जो सीनियर नर्सें हैं कितने पैसे कमा रही हैं, खिदमत भी कर रही हैं, कॉन्फिडेंट भी होती हैं माशाल्लाह। हर हॉस्पिटल में नर्स होती है, हर हॉस्पिटल चाहे प्राइवेट है चाहे सरकारी हॉस्पिटल है, नर्स की ज़रूरत पड़ती है। इस तरह लैब टेक्नीशियन की ज़रूरत पड़ती है। लैब टेक्नीशियन बड़ा कीमती बंदा होता है, हर बंदा नहीं समझता लैब टेक्नीशियन, उस पर ख़ास टेक्निकल आदमी होता है। ये टेक्नीशियन तो बड़ा वो होता है, तो वो मेल आप लोग कर सकते हैं। यानी कि मैं ये मशवरा दूंगा अपने बच्चों को कि आप ज़रूर FSC करो, BS करें, लाजमी है, लेकिन साथ ये डिग्री भी लें। अगर आप FSC कर रहे हो, साथ नर्सिंग वाले किसी उसमें दाखिला ले लेंगे, नर्सिंग के किसी उसमें दाखिला ले लो कॉलेज में, शाम के कॉलेज भी होते हैं, ताकि आप इस हवाले से भी मजबूत हो जाओ ना। इसके अलावा और बेशुमार कोर्सेज हैं। अगर आर्मी ने एयरफोर्स की बात की, क्यों हम अपने डोमेन से निकल जाते हैं, तो हमारे चूँकि फोर्सेस की तैयारी के हैं, तो फोर्सेस में और भी बहुत से कोर्सेज हैं, और भी बहुत से कोर्सेज होते हैं। सिर्फ ये नहीं है कि DSSC के थ्रू आप जाते हैं, कैप्टन बनते हैं, LCC के थ्रू जाते हैं, या PMA लॉन्ग कोर्स हैं, और भी काफ़ी है। इसमें मैंने वीडियो बनाई हुई है, क्या बनाई हुई है, जिसमें लिखा हुआ है, 12 बच्चे पूछे सर इसके थ्रू हम कैसे जा सकते हैं, मैट्रिक के थ्रू हम कैसे क्या कर सकते हैं, FSC के थ्रू, BS के थ्रू। उस वीडियो को देख लो ना, इतनी मैंने 1.5-2 घंटे की वीडियो है, ऊपर छत के ऊपर मैंने रिकॉर्डिंग की है, बच्चों को क्वेश्चन दे दिए, बच्चे ये क्वेश्चन करने हैं। उसमें सिंपल आप उर्दू में लिखेंगे कि प्राइमरी से लेकर PhD तक आर्मी कैसे ज्वाइन की जा सकती है। क्या लिखेंगे, प्राइमरी से लेकर PhD तक के स्टूडेंट आर्मी कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, प्राइमरी के बच्चे प्राइमरी पास से कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, प्राइमरी का भी कर सकते हैं, मिडिल वाला भी कर सकते हैं, ठीक है, मैट्रिक वाला भी कर सकते हैं। उस वीडियो को ज़रा देखने पर उसी वीडियो में मैंने AFNS पूरे कोर्स की डिटेल बताई है कि AFNS में ये चीज़ होती है, ये टेस्ट हैं, 3 तरीक़ों से आप नर्स बन सकती हैं। मैट्रिक के थ्रू भी जाती है ना, मैट्रिक के थ्रू जाती हैं बच्चियाँ, FSC के थ्रू जाती हैं, और जो क्वालिफाइड BS किया हुआ उसके थ्रू जाती हैं।
3 طریقے ہیں. اس کے علاوہ میٹرک کے بعد آرمی میں کیسے جا سکتے ہیں میل جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, پوری ڈیٹیل ہے اس کے اندر, مختلف کورسز کی ڈیٹیل ہے کہ یہ کورس کیا ہوتا ہے, یہ کیا ہوتا ہے, یہ کیا ہوتا ہے. اس پورا میں نے پورا لکھ کے نوٹس بنا کے سمجھے پورے اس ویڈیو کو دیکھ لے گا نا جو بچہ یا جو اسٹوڈنٹ میرا, پھر کویشچن میرے سے کم از کم نہیں کرے گا کہ سر ہم کیسے جا سکتے ہیں. تو اس میں ساری ڈیٹیل ہے. پھر بھی اگر سمجھ نہیں ہے پھر پرسنل کویشچن کر سکتے ہوں. اور رات کو 9 بجے کے بعد میں آنسر دوں گا. رات کو 9 بجے کے بعد کیا کریں, 9 سے لے کے 12 کے درمیان. دن کو میں بزی ہوتا ہوں, کوئی نہ کوئی آیا ہوتا ہے. ان بچوں کو پتہ ہے 9 تک بالکل فری نہیں ہوں. اور صبح ہم ویسے بھی آپ کو پتہ ہے فجر کی نماز کے بعد کروں, ریسٹ کروں, سو جاتا ہوں, رات جاتا ہوں. تو رات کو آپ کر سکتے ہیں, کوئی رات کو ویسے بھی ہم. تو اپلائی کرو ہر جگہ, کیا کرو اپلائی کریں, لیکن اسکل لانی چاہیے. کیا آنی چاہیے؟ اسکل لانی چاہیے. اسکل بولنا بھی تو اسکل ہے نا. میڈم دیکھو آپ کیوں پسند آئی ہے, کیوں پسند بولتی ہے, اچھے ابھی کیا بولتی ہے اس چھوڑو کیا بولتی اس کو چھوڑ دو, بولتی کیسے اس پہ ہے نا. اور میں اس چیز ایک ہوتا ہے کیا بولنا ہے, وہاں پر آپ نے یہ بھی خیال رکھنا ہے بولنا کیا ہے. لفظوں کو چناؤ بھی ضروری ہے. کیا چیز؟ لفظوں کو چناؤ کہ میں کیا بول کیا رہے ہیں, بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھے سے لفظ اچھے طریقے سے بول, کیا بولنا بڑی اہمیت رکھتے ہیں. ابھی شاعری میں دیکھیں, شاعر جو ہیں وہ لفظ تو بہت اچھے ہوں گے, بہت خوبصورت لفظ, لیکن کیا کہہ رہے ہیں زیادہ اہمیت کیا ہے, فکر اس کی کیا ہے, سوچ کیا ہے. اصل تو یہ چیز ہے نا. اس لیے آپ جب جائیں گے, لکھا بہت خوبصورت لکھائی ہے, لکھا آپ نے بہت خوبصورت ہے, ٹھیک ہے نا, بڑے مارکر سے لے کے بڑا اچھا بنا کے پیپر, لیکن اس کے اندر آپ نے کوئی گالیاں لکھ دی ہوں فرض کریں, تو اگلا بندہ پاس کرے گا, کیا کرے گا, فیل نہیں کرے گا, سزا بھی دے گا ساتھ. اگر ٹیچر نہیں طرح کا ہوگا تو ڈنڈ بھی لگائے گا. سمجھ یہی بات. اس طرح آرمی میں اگر آپ لائک مضمون کیوں لکھواتے ہیں بتاؤ, پی ایم اے لانگ کورس کے انٹرویو سے پہلے کیوں مضمون لکھواتے ہیں بتاؤ نا, آپ بتائیں. کیا لکھائی چیک کرتے ہیں اس کی, لکھتا کیسے ہیں, لفظوں کو چناؤ, اس کی فکر چیک کی جاتی ہے, کیا کہنا کیا, اس کا مقصد کیا ہے. فکر ہماری بڑی پختہ ہونی چاہیے لائف کی, زندگی کا مقصد ہونا چاہیے, گول ہونا چاہیے. میرا مقصد زندگی کا پتہ کیا ہے, بڑا اچھا مقصد ہے. پیسے تو کما رہے ہیں سارا, ہر بندہ فکر تو ہر بندے پہلے فرسٹ پلیٹ تو پتہ ہے پیڑ لگا ہوا تو پیسے بھی ہیں, لیکن میرا مین مقصد یہ نہیں ہے. میرا مین مقصد زندگی کا یہ ہے کہ کسی کو روزگار مل جائے. ابھی آپ لوگ بھی دیکھتے رہے آتے رہتے ہیں, کتنے لوگ آتے ہیں, ویسے ہم کسی نے تھرو ہم کہتے ہیں اس کو ادھر لگا دو, اس کو ادھر لگا, کسی مدد ہو جائے. کسی کو نوکری پہ لگوانا یا روزگار دلوانا, چاہے پرائیویٹ سیکٹر میں ہی ہو, کتنا بڑا صدقہ جاری ہے, نیکی ہے کہ نہیں ہے. میں بچیوں کیوں سیکٹریں بنائی اتنی زیادہ, 102 سیکٹریز بنائی ہیں فیمیلز. کتنی ہو گئی ہیں, ہفتے کے بعد 110 کو کراس ہو جائیں گی. کیوں کی ہوئی یہ سسٹم. اگر میں پیسے کما رہا ہوں تو وہ بھی کمائیں, میرے تھرو کمائے, مجھے ہی فائدہ دے رہی ہے نا. سیدھی بات, اگر کوئی بچہ نوٹس لیتا ہے ان کے تھرو لیتا ہے تو مجھے ہی فائدہ, ان کو بھی فائدہ ہے. کوئی بچہ ادھر آتا ہے مجھے ہی فائدہ, ان کو بھی فائدہ ہے. کوئی اور کام میں دے دوں اس کو بھی فائدہ ہے, مجھے ہی فائدہ ہے. اگر کسی کو انٹرسٹ نہیں, اس طرح وہ نرس ادھر آئی تھی کہ میرے کو کوئی انٹرسٹ میں نہیں ہے, تو مجھے کہیں ہاسپٹل میں لنکس میں رہے ہیں الحمدللہ, ان لنکس کو میں جائز وہ استعمال کرتا ہوں مقاصد کے لیے. اچھے لوگوں سوچتا ہوں یار یہ بندہ اچھا ہے, یہ ڈاکٹر اچھا ہے, اس کے پاس بھیج دینا چاہیے, وہاں پہ اس کا فیوچر برائٹ ہوگا, کچھ سیکھے گی. یہاں پہ جائے گی صرف جسٹ بیٹھی رہے گی. صرف لائف میں بیٹھنا نہیں ہے آپ نے, ایک ریسیپشن بیٹھ ایسے اسپتالوں میں جہاں صرف بیٹھے ہوئے بور ذہنی مریض بن رہے ہو نا آپ لوگ, وہ نوکری چھوڑ دینی چاہیے. پہلے آپ کی صحت ہے, کیا چیز ہے, مینٹل صحت. ہم نے مینٹل ہیلتھ کو بالکل برباد کیا ہوا ہم لوگوں نے. اپنی بھی تو لائف ہے نا, اپنی زندگی ہے نا, انجوائے تو کرنا ہے آپ لوگوں کی لائف. صرف آپ صبح سے لے کر 10 سے لے کر شام 8 بجے تک ڈیوٹی کر رہی ہو یا 6 تک بیٹھی ہوئی ہو, اس میں آپ کی مینٹل ہیلتھ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. ابھی ایک بندہ کوئی کر رہا ہے نا سختی لہجے میں یا ذہنی طور پہ, اس کے پیچھے اس کا قصور نہیں ہے. اس کی بیک گراؤنڈ میں جائیں کہ اس سے پوچھیں کہ آپ ڈیوٹی کیا کرتی ہیں, کس ٹائم سے کس ٹائم تک ڈیوٹی ہے آپ کی, سوتی کس ٹائم ہے, روٹین کیا آپ کی. اکثر جو ڈسٹرب ہیں ذہنی طور پہ ان کی روٹین بڑی خراب ہوگی. پوچھنے بے شک, وہ رات کو نہیں سوئیں گے, رات کو نہیں, دن کو بھی نہیں سوئیں گے. میرے سے رات کو میں نہیں دن کو سو جاتا ہوں نا, میں اب نیند پوری کی ہوتی ہے میں نے, ٹھیک ہے, 3-4 گھنٹے سو جو نیند پوری ہوتی ہے. لیکن کچھ لوگ رات کو بھی نہیں سوتے اور دن کو بھی نہیں سوتے. ایک تو وہ عظیم لوگ ہیں بارڈروں پہ کھڑے ہیں, ان کی میں بات نہیں کر رہا ہوں, وہ تو ملک کے دفاع کے لیے ان کی آنکھ جاگ رہی ہے, ٹھیک ہے, بڑی عظیم وہ آنکھ ہے. یا وہ جو آگے جہاد کر لڑائی کر رہے ہیں, لڑ رہے ہیں, یا وہ حکمران ہمارے سیاسی لوگ, ٹھیک ہے, نام میں کسی کا نہیں رہتا, پھر وہ کہیں گے اس کی پارٹی یہ ہے, سمجھائی بات. تو کچھ لوگ ایسے سیاستدان ہیں, ایسے وزیر بھی ہیں, ایسے اچھی اچھی پوسٹوں پہ ہیں, جو بہت کم سوتے ہیں, جو بہت
15-20 मिनट सोते हैं, उनकी नींद पूरी हो जाती है अल्लाह की तरफ से ना, अल्लाह की अता की चीज़ है। ये भी अल्लाह की नेमत है कि 15 मिनट में उसकी नींद पूरी होती है और पूरा फ्रेश रहते हैं, ये भी अल्लाह की नेमत है ना, एक बंदा नहीं हो थकता। लेकिन नॉर्मल एक बच्चा 16, 17, 22 साल तक बच्चियाँ जिस तरह हमारी हैं यहाँ पे, और उसको एक रूटीन में डाल दिया जाए कि आपने बेटा जो है लगातार मेहनत करनी है, सोना ही नहीं है, डबल ड्यूटियाँ करनी है, तो ऑटोमेटिकली उसको डिस्टर्ब हो जाएगी। क्या हो जाएगी? डिस्टर्ब हो जाएगा या हो जाएगी मेंटली तौर पे। इधर मैं क्यों आप लोगों को कहते हैं यार फैसल मस्जिद जाके जुम्मा पढ़ो, खुद कहा ना मैंने, अभी बच्चे उसको क्या जुम्मा पढ़ने हम सर आप जा रहे हैं पेशावर तो हमारे साथ चलेंगे, यही बात की है। क्यों मैंने ये बात की है? तो आउटिंग हो जाती है, बंदा निकलता थोड़ा फ्रेश होता है, चलो फैसल लोग देखते हैं। ये सिर्फ इसी प्लाजे में इस कमरे में रह के तो आप इधर पड़े रहोगे तो फिर तो जाहिर ये प्लाजो जो भी अच्छा प्लाजो हो। और मैं आई में गुजर सर में दर्द हो गया मेरे, मतलब कितना अच्छा हो सेट G11 सेक्टर, कितना अच्छा कमरा से बेहतरीन रूम सब कुछ, लेकिन मैं तबीयत ख़राब हो गई थी मेरी, मिजाज के मुताबिक चीज़ ना हो तो इसलिए आप लोग एक देखें आपकी मिजाज के मुताबिक क्या चीज़ है। अभी एक बंदे का मिजाज ही नहीं है उस चीज़ का, ठीक है, एक बंदे का मिजाज आर्मी का, वो एयरफोर्स में जा रहे हैं, एक बंदे का मिजाज नेवी के है, आर्मी में अप्लाई कर रहे हैं, फिर क्या होगा? सेलेक्ट भी हो जाएगा थ्रू आउट, पर वो खुश नहीं रहेगा। मैं क्यों खुश रहता हूँ यहाँ पे? एक टाई भी लगे, पैंट भी पहनी हुई है, आप लोगों को दिखाने की है कि मैं गंदे मलंग बन के बैठ लेक्चर दे रहा हूँ। अपने खुशी के लिए करते हैं, अपनी मर्जी है, मैं जो मर्जी करूँ, है कि नहीं ऐसा? अपने आप को हमने खुश कर रखना है, अंदर से बंदा तवाना हो, बेहतरीन हो, सुकून है। मुझे कोई अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसे वो नहीं होता, टेंशन या बीमारी हो, नहीं डिप्रेशन बंदे को हो, या मैं गोलियाँ खा रहा होता हूँ उस तरह की। हाँ, जो नॉर्मल बीमारियाँ चलती हैं हर बंदे को होती है, वो चीज़ें हैं। वैसे फिट हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ना डिस्टर्ब हैं। एक मेरा मकसद है कि इस मकसद से हम दिन गुजारना है। इस तरह पूरा दिन आप गुजारते हो ना, एक मकसद रखें। जिस तरह भी आप लोगों का मकसद पी मिलान को अभी ये बच्चे सेलेक्ट हो जाऊँगी नहीं, अगर आपने टेंशन में आ जाओगी ना, इधर कामयाब होगी नहीं, डिप्रेशन की मरीज बन के चली जाओगी। एक चीज़ नहीं कर सकती छोड़ दो, एक चीज़ अगर नहीं कर सकती उतना याद करो जितना कर सकती हो। अब ये बच्चे अगर 5 सफ़े याद कर सकती है टेस्ट के, आप नहीं कर सकते, टेंशन आने की ज़रूरत नहीं है। आप 2 बताओ सर मैं इतना ही मेरी कैपेसिटी है जितना मैं कर सकती हूँ। हर बंदे की अपनी कैपेसिटी है। दिन में 1 रोटी खाने की पेट भर गया मेरा, मैं उसे ठोंसो दो नहीं, तो ज़बरदस्त 3 खाए। हमारे मेजर साहब थे उधर मिलिट्री का जेलम में, मुझे टिका खा लिया खाने, नहीं शाह जी और खाओ, और मैं सर किधर डालूंगा, मैं इतना खिला दिया, हर चीज़ तो खा ली है मैंने। आप क्या मैंने सर नहीं, फिर मुँह के और को आप ऐसे मैंने किया, मैंने सर नहीं अब कितना मैं करूँगा, और इतना ज़्यादा वो तकल्लुफ़ में पड़ जाते हैं ना। तो कहने का मकसद ये है कि आप अपनी सेहत का फर्स्ट को ख्याल रखें। अगर आप याद कर सकती हो तो करें। तो अभी बात करते हैं रूटीन की, शॉर्टकट को भी उस मैडम ने आ जाना है। रूटीन क्या चल रही है बच्चे, ज़रा बताओ क्या रूटीन? सब जो सच्ची रूटीन है वो बतानी है, गलत फेक नहीं बतानी है। अच्छा क्या करते हो पूरे दिन? आप सुबह उठते किस टाइम है और पूरे दिन में कैसे कैसे याद करते हो? नमाज के लिए उठते हैं। कितने बजे उठते हो? तकरीबन 4 सवा 4 बजे 4:30 जमात होती है। उसके पढ़ते हो जमात के साथ? कभी कभी मेरे से बेहतर हो पढ़ते हो, मैं नहीं पढ़ता जमात। फिर उसके बाद सर फिर एक्सरसाइज के लिए जाते हैं वॉक के लिए पार्क में। तो उसके बाद तकरीबन घंटे 1.5 के बाद डेली जाते हो एक्सरसाइज के लिए? जिस दिन आप लोग ने 8 मिनट में माइल कर लिया, जिस दिन आप लोगों ने 8 मिनट माइल कर लिया, मुझे बुला लेना, फिर मैं वीडियो बनाने जाऊँगा, ठीक है? मैं भी आप लोग आज़ाद छोड़े हुए हैं जी। फिर सर खाना खा के सो जाते हैं। खाना कौन सा? नाश्ता? नाश्ता कर कितने बजे नाश्ते करते हो? आके 7:30-8 बजे तक। तिलावत करते हो कुरान शरीफ की? कभी कभी नहीं वो करो। देखो 2-3 चीज़ें ही तो हैं हमारी लाइफ में। एक देखो अल्लाह, एक क्या? अल्लाह से मोहब्बत। क्या चीज़? अल्लाह से इश्क मोहब्बत फर्स्ट प्रायोरिटी है कि नहीं? ऐसा ज़िंदगी एंजॉय करना चाहते हो, एनर्जी लाना चाहते हो, अल्लाह को नहीं छोड़ना। अल्लाह पर का कलाम, अल्लाह को समझने की अल्लाह कलाम है, अल्लाह के कलाम को कुरान शरीफ की तिलावत तर्जमे के साथ करो। किसके साथ करें? तर्जमे के साथ करो, समझो कि अल्लाह क्या फरमा रहे हैं। एक लेटर हमारे पास आया हुआ है, कुरान शरीफ तो एक लेटर है ना, ख़त है। इसको ऐसे थोड़े हम पढ़ते हैं, अरबी की पढ़ते हैं बस, उसके अल्लाह फरमाता क्या है थोड़ा थोड़ा पढ़ो। ये नहीं मैं कहता कि रोज़ आप 1 सिपारा पढ़ें, 1 रकू पढ़ लो, लेकिन ट्रांसलेशन के साथ पढ़ो। और दूसरा क्या, अल्लाह के बाद क्या? अल्लाह के हबीब हैं। क्या है? अल्लाह के हबीब से मोहब्बत, रसूल पाक से मोहब्बत, उनकी सीरत पढ़ें। कि ज़िंदगी क्या मोहब्बत का तकाज़ा ये नहीं कि मैं ज़बानी दावे करूँ मैं आज का रसूल हूँ, मैं ये वो। उन्होंने ज़िंदगी ईमानदारी से गुजारी। क्या गुजारी है? ईमानदारी से गुजारी है। उन्होंने छोटों के साथ शफकत की है, बड़ों का एहतराम किया है कि नहीं? ऐसा मैनर सिखाएं लाइफ गुजारने के, कि आपने बिज़नेस करना है तो कैसे करना है, आपने ज़िंदगी में
رہنا ہے اپنی جو لائف ہے پرسنل لائف، تو اپنے بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، آپ نے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، آپ نے اپنے اساتذہ کرام کے ساتھ کیسا رویہ کرنا ہے، اللہ کی عبادت کیسے کرنی ہے، یہ کس نے سکھایا ہمیں؟ اللہ کے حبیب نے پریکٹیکل سکھایا، پریکٹیکل. اگر ہم ان کو فالو نہیں کریں گے پھر اس کے دعوے ویسے ہی ہیں نا. ہمیں چاہیے کہ ان فالو کریں. اگر آج کے رسول ہیں تو سچ بولنا ہے. کیا بولنا ہے آپ نے؟ سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا. آج زندگی آج عہد کر لیں آج کے دن میں نے بس زندگی میں سچ ہی بولنا ہے. اور دوسرا یہ کہ ایک بندہ معصوم ہے. کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہے بندہ شریف ہے، معصوم ہے، اس کو دھوکہ دے رہے ہو کہ کسی قسم کے دھوکہ ہو سکتا ہے. پیسے اس سے لے لیے فرض کریں دھوکے سے، کیا آپ کی باتیں قبول ہوں گی؟ عمرے پہ جا رہے ہو یا آگے پیچھے جا رہے ہو، پتہ بھی ہے میں نے اس کے پیسے کھائے ہوئے ہیں، ہڑپ کیے ہیں، میں نے گڑبڑ کی، اندر کھٹکتی ہے چیز. اور اندر کھٹکتی ہے نا، یہ وہ ضمیر ہوتا ہے انسان کا، اللہ کی آواز ہوتی ہے. ایسا کام نہیں کرنا کہ اندر وہ جھنجھوڑے بار وہ پھر بھی ضد پہ کیا ہوا ہے تو اس کے حق اس کو ادا کریں. کسی کے پیسے کھائے ہوئے ہیں تو اس کے پیسے ادا کر کے تنہائی میں روئیں کہ میری غلطی ہوئی ہے. اللہ کے سرنڈر کرو، اللہ کے کیا کریں، تب آج کے رسول بنتا ہے انسان. نبی پاس بھی خوش ہوں گے. اللہ. اور پھر ہمارا وطن ہے پاکستان. کیا ہے؟ وطن سے محبت، عشق کا تقاضا ہے. عشق اگر آپ وطن سے محبت کرو تو دین سے محبت ہے. پاکستان چونکہ اسلام کے نام پہ بنے، اسلام کا قلعہ ہے. ہم کیوں آرمی نیوی ایئر فورس کو جوائن کراتے ہیں، بچوں کو کیوں موٹیویٹ کرتے ہیں؟ تاکہ اس ملک کی کیا کریں، حفاظت کریں. دیکھیں اللہ کی محبت فرسٹ پریارٹی ہے. اللہ تعالیٰ شرک سے زیادہ قریب ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ہے؟ انسان کی شرک سے زیادہ قریب ہے. وہ اکثر شعر پڑھ تو میں نے کہا ڈھونڈتا پھرتا ہوں میں تجھے. شاعر کیا کہتا ہے؟ میں نے کہا ڈھونڈتا پھرتا ہوں میں تجھے. اللہ تعالیٰ میں ہر جگہ دیکھ رہا ہوں. کبھی میں چلا جاتا ہوں عمرہ کرنا چلا جاتا ہوں، خانہ کعبہ چلا جاتا ہوں، غلاف کے ساتھ لپٹ عبادت کرتا ہوں، کبھی مندر چلا جاتا ہوں، کبھی میں گرجا گھر جاتا ہوں، کبھی بازاروں میں جاتا ہوں. تو نظر نہیں آ رہا کدھر ہے. اس نے کہا نزت رہ کے جان تلاش کر. میں تو اس طرح شرک سے زیادہ قریب ہوں، تم کدھر گھوم رہے ہوں. تو اللہ جو شرک سے زیادہ قریب ذات ہے، اس سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے بندوں سے بھی محبت کی جائے. ہے کہ نہیں ایسا؟ اللہ کے جو بندے، اللہ کی تخلیق ہے، اس سے ہم اس کی محبت کیسے کریں؟ کسی کا حق نہ کھائیں، کسی کا حق نہ کھائیں، کسی کی مدد کریں، کسی کے ساتھ اس کی اکوموڈیٹ کسی کو کریں. ٹھیک ہے، جتنا آپ فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہو کسی کو وہ کرو، تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سے راضی ہو جائے گی. تو دوسرے میں نے بتایا اللہ کے حبیب ہیں. کیا ہیں؟ اللہ کے حبیب. عشق رسول. عشق رسول کا مقصد بھی یہی ہے کہ ان کی سیرت کو ہم نے کیا کرنا ہے، فالو کرنا ہے. برے کام، جھوٹ، یہ کرپشن، یہ دل میں خود بھی آپ کی زندگی ایسے گزرے گی. اور تیسرا آپ کا وطن پاکستان ہے. پاکستان پھر باقی چیزیں بھی آتی ہیں، والدین سے محبت، بہن بھائی بچوں سے، سارا وہ سسٹم آ جاتے ہیں. لیکن وطن جو ہے نا، یہ بھی چونکہ دین کے نام پہ ہماری ریاست بنی ہے، اسلام کے نام پہ بنے، تو اس سے محبت بھی ہم نے کرنی ہے. تو اس طریقے سے ہم نے زندگی گزاری. نیکسٹ پھر کیا کرتے ہو بچے؟ ناشتے کے بعد سو جاتے ہیں. کتنے بجے سے ٹائمنگ بتائیں؟ سر 8 ساڑھے 8 سے 12 تک سو. چلو ٹھیک ہے، یہ روٹین ابھی اسی کو فالو کرو. دیکھو میں نے جو بنائی تھی نا، میں اور بنائی تھی. ان بچوں کو پتہ ہے کیا بنائی تھی؟ سر بتائیں مجھے. میں نے جو روٹین بتائی تھی، صبح اٹھنا، نماز پڑھنی ہے، قرآن کی تلاوت کرنی ہے، پھر پارک جانا ہے 5 تک، پھر واپس آنا ہے، ناشتہ کرنا ہے، اور 8 سے 10 تک سونا ہے. 8 سے 10 تک آپ نے بتایا تھا. سو زیادہ نہیں سونا. اگر آپ نے روٹین اگر یہ بنا لی سیٹ، ایسی ہوگی. میں نہیں انٹرفیئر کرتا، آپ کی اپنی لائف ہے، سمجھیے. لیکن ٹھیک، کوئی 2 گھنٹے سو جانا بھی کافی ہے. روٹین جیسے انسان ڈال دینا ویسے ہی ڈل جاتی ہے. اگر آپ آدھی کرتے ہیں ایک روٹی چپاتی پہ تو ایک ہی کھاؤ گے. 10 کی کرو اس بندہ اس طرح عادی ہو جاتا ہے. تو کوشش کریں تھوڑا سا اپنا وہ ٹف بنائیں گے. سمجھ یہی بات. 10 بجے تک سوئیں، 10 سے لے کے 1 تک اسٹڈی کرو. 10 سے لے کے بہت بہترین ٹائم، آپ فریش بھی ہوں گے. 10 سے 1 تک بہترین اسٹڈی ہے. 1 سے لے کے 2 تک آپ نے دیکھا، پھر آپ نے کیا کرنا، اس میں پہلے نہا لو، پھر فریش ہو. گرمی ہے، بار بار نہائیں، کوئی مسئلہ نہیں. پھر آپ لنچ کرو، نماز پڑھیں. 2 تک یہ روٹین رکھیں. 2 سے لے کے پھر آپ دیں گے 4 تک کلاس ہے. 2 سے 4 پھر آپ اسٹڈی کر سکتے ہو نا. 2 گھنٹے آپ کے پاس یہ ہیں، 3 گھنٹے وہاں، 2 یہ. کتنے ہو گئے ٹوٹل گھنٹے؟ 5 گھنٹے. 5 گھنٹے انف ہیں. 5 گھنٹے پڑھنا. 5 گھنٹے میں 5 صفحے بھی اگر یاد نہ ہونا کسی بچے کو، پھر اس کے بعد وہ پڑھتا نہیں ہے. جسٹ ویسٹنگ آف ٹائم، اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. 5 گھنٹے بہت ہیں. ایک صفحے میں کتنے کویشچن ہیں؟ 20 ہیں. پھر آپ 4 بجے کلاس میں آ جاؤ. ٹھیک ہے، 4 سے پھر 9 تک یہ ہم نے سسٹم رکھا ہوا ہے. 4 سے لے کے 7 تک کلاس اگر ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ آگے نماز کا وقفہ کر کے 9 بجے آپ عشاء کی نماز پڑھ کے کیا کریں، سو جائیں. جتنا جلدی سو جاؤ گے، جتنا جلدی اٹھو گے، دین کے قریب آپ کا جسم بھی فریش رہے گا، آپ کو سبق بھی یاد ہوگا اور اللہ بھی راضی ہوگا. اگر آپ الٹی روٹین بناؤ گے نا کہ میں سونا، میں دن بھر سویا رہا ہوں،
رات کو میں جناب 3 بار پڑھتا ہوں، پھر سارے آپ روٹین ڈسٹرب ہو جائے گی. وہ نیند جو ارلی ہوتی ہے نا، آپ سرچ بھی کر لیں، جتنا ارلی سوئیں وہ آپ کی صحت کے لیے بہتر ہے، اپنی صحت کے لیے بہتر ہے. جلدی سوئیں جلدی اٹھیں، سنت بھی یہی ہے. مغرب ممالک میں سارے لوگ کیا کر جلدی سو جاتے ہیں، جلدی اٹھتے ہیں، ادھر الٹا حساب ہے. تو اس روٹین کو فالو کریں. 5 گھنٹے اگر آپ نے اسٹڈی کر لی، پڑھ لیے، اس میں پھر اپنے وہ کریں، کیٹیگرائز کرو کہ میں نے اس ٹائم سے لے کے اس ٹائم تک کیا پڑھنا ہے. میڈم کی اسٹڈی کرنی ہے، انگلش کی کرنی ہے، میں نے یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھنی ہے، سمجھیے بات. میں نے اس ٹائم سے اس ٹائم تک جناب میں نے یہ کرنا ہے، نوٹس یاد کرنے ہیں. ابھی انگلش کتنے، فزکس کیمسٹری بایو 3 ہیں، چھوٹی بک لیٹ ہیں بچے، چھوٹی چھوٹی ہیں نا، اتنی بڑی تو نہیں ہے کوئی میں کتاب سے لکھی ہوں. میں تو وہ چیز لکھی 2 پوائنٹ جو چیز آتی ہے، نہ آپ کا ٹائم ضائع ہو نہ میرا ٹائم، نہ آپ مطلب فیل ہوں. 3 یہ یاد کر لو، فزکس کیمسٹری بایو. انہیں سے ایک وربل نان وربل ہے، 1 گھنٹہ اس کو دے دیں، 1 گھنٹہ آپ جو میں سنتا ہوں وہ دے دیں. آپ کا ٹیسٹ AFNS کیا کوئی بڑی بلا نہیں ہے یہ. اور 15 دن پڑھتے ہیں نا، صحیح 15 دن آپ کا ٹیسٹ پاؤ. اکیڈمی والے ویسے ڈراتے رہتے ہیں، یہ بہت بڑی لٹکانے کے لیے. اگر آپ ایمانداری سے 15 دن پڑھتی ہو نا، اور اگر آپ صحیح ایمانداری سے 1 مہینہ پڑھ لیتے ہیں PMA لانگ کورس، آپ کا انیشیل ٹیسٹ کیا ہو جائے گا، پاس ہو جائے گا. ابھی آپ کی اپنی مرضی ہے، 15 مہینے میں کلیئر کرتے ہو یا 6 مہینے لٹکائی رکھو، وہ تو آپ کی اپنی مرضی ہے نا. اور نوٹس بھی یاد نہ ہو، پھر آگے کیا ہم سلائڈس پہ کیا کریں گے. فرسٹ تو آپ کے نوٹس ہیں، لاسٹ میں دروشی پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.